अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर कैसर फ़ारूक है। आज की वीडियो में मैं आपसे डायबिटीज़ रिवर्सल के कुछ छुपे राज और वो आपसे डिस्कस करूंगा। आया कि शुगर क्या वाकई ही इसका रिवर्सल मुमकिन है, और क्या शुगर बग़ैर दवाइयों के कंट्रोल हो सकती है, और अगर हो सकती है तो ये आपको डॉक्टर्स क्यों नहीं बताते और इसके बारे में आपको क्यों रहनुमाई नहीं दी जाती। आज की वीडियो में मैं कुछ साइंसी हक़ाइक़ की बुनियाद पर आपसे ये चीज़ डिस्कस करूँगा कि शुगर को बग़ैर दवाइयों के कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, और अगर आप या आपके ख़ानदान में कोई शुगर का मरीज़ है तो ये वीडियो आपके लिए ज़िंदगी आपकी बदल सकती है। तो आएँ हम बात करते हैं एक ट्रेडिशनल डॉक्टरी की, माइंडसेट की, कि जब किसी को शुगर होती है, जिसकी मैं बात शुगर में कर रहा हूँ वो टाइप 2 डायबिटीज़ की है, कि किसी को जब डायबिटीज़ होती है वो किसी शुगर के डॉक्टर के पास जाता है तो अमूमन एक गोली से स्टार्ट करवाया जाता है और आहिस्ता आहिस्ता दवाइयों की मिकदार बढ़ाई जाती है और फिर इंसुलिन पे लाया जाता है और शुगर को मैनेज करने की कोशिश की जाती है। तो जो ट्रेडिशनल है हमारा इलाज है डायबिटीज़ का या ट्रीटमेंट जो चल रहा है, इसमें जो फ़ोकस किया जाता है वो ये है कि शुगर को किसी तरीके से मैनेज किया जाए। यानी कि शुगर को मैनेज करने का मुराद है कि सिर्फ ब्लड शुगर लेवल्स बेहतर किए जाएँ, लेकिन जो बुनियाद है शुगर की, डायबिटीज़ की, उस पे फ़ोकस नहीं किया जाता कि उसको किस तरह जड़ से ख़त्म किया जाए या शुगर को बिल्कुल ठीक किया जाए, ये कहीं फ़ोकस नहीं होता। जिसमें सिर्फ सिम्पटम्स का ट्रीटमेंट किया जाता है और ये दवाइयाँ वक्त के साथ साथ बढ़ती जाती हैं, ना कि कम होती हूँ। और हर रोज़ दवाइयों के इजाफे के साथ शुगर का कंट्रोल भी कोई ख़ास खातिर खा, एक दवाई फिर दो दवाइयाँ, फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते इंसुलिन, और फिर साथ में कॉम्प्लिकेशंस भी डायबिटीज़ की आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो इस सारे सिनेरियो में जब हम बात करते हैं कि डायबिटीज़ रिवर्सल कैसे मुमकिन है, तो इसमें जो ट्रीटमेंट ट्रेडिशनल चल रहा है उसमें तो मिसाल ऐसी ही है कि अगर आप की गाड़ी का इंजन ख़राब हो तो आप बाहर से बस पॉलिश लगाते रहें, इंजन को सही ना करें। इसकी दूसरी मिसाल ऐसे है कि जब किसी को बुखार होता है, अब बुखार की बहुत सारी किस्में हैं, जिसमें डेंगू बुखार है, टाइफाइड है, किसी को कोई इन्फेक्शन है, तो आप जस्ट बुखार को ठीक करने के लिए सिर्फ पैनाडॉल लेते रहें। तो पैनाडॉल आपका बुखार तो कम कर देगी, लेकिन जो वजह बुखार होने की है उसको इलाज नहीं करेगी। तो यही हमारे इलाज मुआवजे में डायबिटीज़ से रिलेटेड है। इस जस्ट हम जो इलाज मुआवजा रूटीन में कर रहे होते हैं, इस सोच के साथ कि शुगर ठीक हो जाएगी, तो वो इस तरीका इलाज से नहीं सही हो सकती। तो शुगर होने की जो मेन वजह है वो है टाइप 2 डायबिटीज़ की, वो है इंसुलिन रेजिस्टेंस। इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या होती है कि आपकी बॉडी में जब आप कार्बोहाइड्रेट्स डालते हैं तो आपकी बॉडी से इंसुलिन निकलती है। इंसुलिन का क्या काम होता है कि इसने ब्लड से शुगर को खुलियों में पहुंचाना है, लेकिन एक ख़ास वक्त आता है जब खुलिये शुगर से भर जाते हैं तो वो इंसुलिन को नज़रअंदाज करना शुरू हो जाते हैं। यानी कि इंसुलिन और ज़्यादा निकलेगी, किसी तरीके से खुलियों में शुगर चली जाए, लेकिन वो इंसुलिन ज़्यादा होती रहती है वक्त के साथ, और इंसुलिन ज़्यादा होने के साथ वो खुलियों में शुगर जाने की बजाय फिर वो ब्लड में इकट्ठी होना शुरू हो जाती है। तो प्रॉब्लम जो दरअसल है वो शुगर ज़्यादा होने से नहीं है, वो इंसुलिन की ज़्यादा मकदार होने से है। इंसुलिन रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी तो जिसकी वजह से मोटापा आएगा, जिससे टाइप 2 डायबिटीज़ होगी, फैटी लिवर होगा, कोलेस्ट्रॉल में ट्राइग्लिसराइड आपके बढ़ेंगे, यूरिक एसिड आपका ज़्यादा हो सकता है, ब्लड प्रेशर के मसाइल हो सकते हैं, और ख़वातीन में पीसीओएस के प्रॉब्लम्स होते हैं। तो ये दरअसल जो बुनियाद है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस है। इसलिए इंसुलिन को कम करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इंसुलिन को कम नहीं करेंगे तो टाइप 2 डायबिटीज़ का ट्रीटमेंट नामुमकिन है। तो दवाइयाँ जो मेडिसिन है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस को उस तरह ज़्यादा फोकस नहीं कर पाती, वो सिर्फ शुगर के लेवल्स को कम कर पा रही होती है, लेकिन इंसुलिन रेजिस्टेंस को उस तरह मैनेज नहीं कर पा रही होती, जिससे फिर कॉम्प्लिकेशंस भी ज़्यादा होती हैं। अब बाज़ औक़ात बहुत सारे पेशेंट्स की मिसाल मैं देता चलूँ कि उनकी शुगर कंट्रोल अच्छा होता है, लेकिन उनको फिर भी जो हार्ट अटैक का रिस्क हो रहा होता है, उनको फालिज हो रहा होता है, उसकी वजह ये है कि उनकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं है, उनकी शुगर तो कंट्रोल है, लेवल्स तो ठीक आ रहे हैं। आपने बेसिकली फिगर को, नंबर को ठीक कर लिया है कि लेवल्स उनके मीटर पे आपने देख के ठीक आ गया, HbA1c ठीक हो गया, लेकिन बाज़ ये भी लोगों के नहीं ठीक हो रहे होते, लेकिन उनकी अंदर जो फ़िलॉसफ़ी जो इंसुलिन रेजिस्टेंस की है वो नहीं ठीक हो रही होती, जो सिर्फ़ और सिर्फ़ लाइफ़स्टाइल से, डाइट से, इंटरमिटेंट फास्टिंग से और स्ट्रेस मैनेजमेंट से पॉसिबल है। तो आया ये इतना अगर सादा सच है तो डॉक्टर्स या बाकी लोग आपको क्यों नहीं ये बात बताते
اس کی کچھ وجوہات ہیں۔ سب سے بڑی وجہ تو ڈاکٹرز کو جو نیوٹریشن ان کے کریکولم میں نہیں ہے، جس طرح ڈاکٹرز کو نیوٹریشن کا اس طرح زیادہ آئیڈیا نہیں ہوتا کہ وہ ڈائٹ میں کس طرح پیشنٹ کو گائیڈ کریں۔ جب مریض آتا ہے تو اس کو ڈاکٹر کیونکہ ڈاکٹرز اورینٹیڈ ہے، پلز اینڈ انجیکشنز اورینٹیڈ ہے کہ دوائیاں لکھنی ہیں، کہ کوئی سائنس سمٹمز دیکھا اس کے حساب سے میڈیسن ایڈوائز کی، لائف سٹائلز پہ اور پریونٹیو میڈیسن پہ فوکس نہیں کیا جاتا۔ تو اس کی سب سے بڑی وجہ نیوٹریشن کا لا علم ہونا ہے، نیوٹریشن کی اویئرنیس نہیں ہے، تو جس سے بھی زیادہ چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ سیکنڈلی جو دوسرا فینومینا ہے وہ ہے فارما انڈسٹری۔ فارما انڈسٹری ایک اربوں کی انڈسٹری ہے، وہ نہیں چاہتی کہ لوگ ان کی دوائیاں چھوڑیں، اور وہ اس طرف لوگوں کو آنے بھی نہیں دیتے کہ کسی طریقے سے وہ دوائیوں سے ان کی بند ہو جائیں یا ان کی شوگر ریورس ہو جائے یا شوگر ان کی ٹھیک ہونا شروع ہو جائے۔ تو جس لیے وہ ایک بہت بڑا مافیا ہے جو اس میڈیکل اسٹیبلشمنٹ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ جو اس طرف دوائیوں سے یا لائف سٹائل بہتر کرنے کی طرف نہیں آئیں گے کہ آپ کی دوائیاں ختم ہو جائیں، آپ کی کمپلیکیشنز ختم ہو جائیں، آپ کے مسائل بہتر ہونا شروع ہو جائیں۔ تو ان سارے مسئلوں کی وجہ سے جو ٹریٹمنٹ پھر فوکس ہوتا ہے وہ دوائیوں سے ہوتا ہے کہ آپ کی دوائیاں بڑھانی ہیں، آپ کو انسولین پہ لگانا ہے، اور پھر آپ نے کمپلیکیشنز میں جانا ہے، اور پھر آپ کی آگے مسئلے مسائل بڑھنے ہیں۔ تو میں آج آپ کو ایک روڈ میپ دوں گا کہ آپ کس طرح اپنی ڈائبٹیز کو ٹھیک کر سکتے ہیں اور کس طرح اس کی وجہ سے کمپلیکیشنز کو بچ سکتے ہیں۔ تو ڈائبٹیز کو جڑ سے ختم کرنا یا اس کو ریورس کرنا ایک ہی صورت میں ممکن ہے، وہ ہے آپ کا اپنا لائف سٹائل۔ اب لائف سٹائل کی ہم جب بات کرتے ہیں تو اس میں کچھ کمپوننٹس ہیں، اس میں ڈائٹری کمپوننٹس ہے کہ خوراک کو کس طرح ٹھیک کیا جائے، اس میں آپ ورزش واک کا کمپوننٹ ہے، یعنی کہ فزیکل ایکٹیویٹی آپ کی شامل ہے، اس کے علاوہ آپ کی سٹریس مینجمنٹ ہے۔ ڈائٹ میں جب میں بات کرتا ہوں تو اس میں لو کارب ڈائٹ ہے، یعنی کہ جب کاربوہائیڈریٹس ہیں اس میں سمپل اینڈ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس، جس میں گندم، چاول، مکئی، جو، باجرہ، یہ آپ کے سمپل اینڈ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس ہیں جو کہ آپ نے اپنے روزمرہ کی لائف سے نکالنے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے جو شوگر ہیں، شوگر سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں جس میں چینی ہے، شہد ہے، پھلوں کے جوسز ہیں، یہ بیکری آئٹمز ہیں، پروسیس فوڈ ہے، یہ نکالنی ہے۔ اور اس کے علاوہ انڈسٹریل آئل ہے، انڈسٹریل آئل کو آپ نے نکالنا ہے، اس کے بدلے میں آپ دیسی گھی کا استعمال کریں، کوکونٹ آئل کا استعمال کریں، آپ اس کے علاوہ مسٹرڈ آئل ہے اس کا استعمال، کہ سرسوں کا تیل ہے، اور اولیو آئل کا استعمال کر سکتے ہیں۔ انڈسٹریل آئل بھی آپ کی جتنی ہائیلی پروسیس فوڈ ہے یہ آپ کی باڈی میں سوزش کرتی ہیں، اور اس سوزش سے آپ کی باڈی میں پھر آگے مسائل جنم لیتے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے ہائیلی پروسیس فوڈ سے بچنا ہے، بیکری آئٹم سے بچنا ہے، آپ نے جو انڈسٹریل آئل ہے اس کو اپنی لائف سے آؤٹ کرنا ہے، اور سمپل اینڈ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس جو کہ ہماری زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اس کو زندگی سے نکالنا ہے۔ اور اس کے بدلے میں آپ نے ہائی فیٹ ڈائٹ پہ آنا ہے، پروٹین ڈائٹ پہ آنا ہے، اور لو کارب لینے ہیں۔ لو کارب سے مراد جو کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس ہیں جس میں سبزیاں ہیں اور کسی حد تک فروٹ شامل ہیں، آپ نٹس لے سکتے ہیں، چنے ہیں، لوبیا ہے، تو یہ سارے کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس کی فارم ہے، دالیں ہیں، یہ سب کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس ہیں جو کہ آپ مقدار میں اپنی ڈائٹ کے حساب سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ گوشت لے سکتے ہیں، کسی بھی فارم میں گوشت لیا جا سکتا ہے جس سے آپ کی صحت میں بہتری آتی ہے۔ اس کے علاوہ انسولین ریزسٹنس کو کم کرنے کا ایک تو ہے کہ آپ لو کارب ڈائٹ کو فالو کریں، سیکنڈلی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے کہ جب آپ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کو فالو کرتے ہیں، انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ سے مراد یہ ہے کہ جب آپ باڈی کو بھوکا رکھتے ہیں، بھوکے سے مراد یہ کہ آپ باہر سے کاربوہائیڈریٹس نہیں ڈالتے، تو آپ کے انسولین کے لیولز کم ہوتے ہیں، انسولین کے لیولز کم ہوتے ہیں تو آپ کی ریزسٹنس کم ہوتی ہے، تو آپ 16 سے 18 گھنٹے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کر سکتے ہیں جس سے آپ کی انسولین ریزسٹنس کسی حد تک بہت بہتر ہو جاتی ہے، اور آپ اپنے شوگر کے لیولز کو اور انسولین ریزسٹنس کی وجہ سے جو پرابلمز ہیں ان کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اس میں کئی جرنلز کی مثالیں ہیں، جس میں نیو انگلینڈ جرنل آف میڈیسن ہے جو کہ میٹابولزم اور ہیلتھ پہ ان کا آرٹیکل ہے کہ جو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ سے آپ بہت حد تک اپنی انسولین ریزسٹنس کو کم کر سکتے ہیں۔ اور امریکن جرنل میں جو نیوٹریشن میں پارٹ ہے اس میں ہے کہ آپ اگر لو کارب ڈائٹ فالو کرتے ہیں جس میں ہائی کارب سے بچیں تو آپ اپنی انسولین ریزسٹنس کو کافی حد تک بہتر کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کی ڈائٹری کمپوننٹ ہے۔ اس کے علاوہ آپ واک اور ایکسرسائز کو زیادہ کریں، ایکٹیویٹی بڑھائیں، اس سے بھی آپ کی صحت میں بہتری آتی ہے۔ اس کے علاوہ سٹریس مینجمنٹ ہے،
کیونکہ انگزائٹی، سٹریس اور نیند کا کمی کا شکار رہنا، یہ سارے باڈی میں سٹریس ہارمون زیادہ ہوتے ہیں تو وہ انسولین کی ریزسٹنس کو بڑھاتے ہیں، جس سے پھر یہ پرابلمز آتے ہیں۔ تو یہ آپ کچھ مثالیں میں نے آپ کو دی ہیں کہ آپ ان چیزوں پہ اگر عمل صحیح طریقے سے کریں تو آپ اپنی ڈائبٹیز کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں، انسولین ریزسٹنس کی وجہ سے ہونے والے باقی پرابلم جس میں فیٹی لیور ہے، موٹاپا ہے، کولیسٹرول کے مسائل ہیں، بلڈ پریشر ہے، یورک ایسڈ ہے، ان سے آپ بچ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو صحت مند بنا سکتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچے اور صحیح معلومات آپ تک پہنچ سکے، تاکہ آپ خود کو صحت مند کر سکیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ پیغام میرا پہنچ سکے اور وہ اپنی شوگر کو کنٹرول کر سکیں۔ شکریہ۔